अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, आदाब, वेरेवर यू आर। होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद और आज हम बात करेंगे एक ख़ास टॉपिक पर। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। हफ्तावार जायजे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अहमद रज़ा। आज हम 3 अहम खबरों पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले हम पाकिस्तान के F-16 तैयारों के रेडार सिस्टम्स की अपग्रेडेशन के लिए अमेरिका के $488 मिलियन के मुआहदे पर बात करेंगे। इसके बाद पाकिस्तान के शुमाली इलाकों में ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड्स के खतरे और इसके माहौलियाती असरात का जायजा लिया जाएगा। आखिर में अमेरिका की जानिब से मशरिक़ वुस्ता के इत्तहादियों को $8.6 बिलियन से ज़ायद के फ़ौजी साजो सामान की कांग्रेस की मंजूरी के बगैर फ़रोख्त के मुज़मरात पर बहस होगी। हमारे साथ हैं डॉक्टर आसिफ अली, टेक्नोलॉजी माहिर, और डॉक्टर ज़ीशान हैदर, इक़्तिसादी माहिर। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। डॉक्टर आसिफ अली, इस मुआहदे का क्या मतलब है जो नॉर्थरोप ग्रोमन सिस्टम्स कॉरपोरेशन को F-16 तैयारों के रडार सिस्टम्स की तवील मुद्दती इंजीनियरिंग और तकनीकी मावनत के लिए दिया गया है, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है? पाकिस्तान के लिए इसकी दिफाई और तकनीकी अहमियत क्या है, खासतौर पर F-16 तैयारों की कारकर्दगी और दिफाई सलाहियतों के हवाले से? ये $488 मिलियन का कॉन्ट्रैक्ट पाकिस्तान की फ़िज़ाई दिफाई सलाहियतों पर कैसे असरअंदाज होगा? अहमद साहब, ये एक बहुत अहम पेशरफ्त है क्योंकि F-16 तैयारे पाकिस्तान की फ़िज़ाइया का एक किलीदी हिस्सा है और उनके रेडार सिस्टम्स की मुसलसल अपग्रेडेशन फ़िज़ाई दिफाई सलाहियतों को बरकरार रखने के लिए नागुज़ीर है। ये मुआहदा बुनियादी तौर पर तवील मुद्दती इंजीनियरिंग और तकनीकी माविनत के लिए है, जिसका मतलब है कि मौजूदा बेड़े की कारकर्दगी और ऑपरेशनल तैयारी को जदीद खतूत पर उस्तवार रखा जाएगा ताकि वो किसी भी चैलेंज का मुअस्सर तरीके से मुकाबला कर सके। ये पाकिस्तान के फ़िज़ाई असासों को जदीद और मुअस्सर रखने में मदद देगा। डॉक्टर साहब की बात से बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ। ये मुआहिदा ना सिर्फ तकनीकी बल्कि स्ट्रेटेजिक एतबार से भी बहुत अहमियत का हामिल है। इससे अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई ताउन की मुसलसल नोयत ज़ाहिर होती है। बावजूद इसके कि ताल्लुकात में ऊंच नीच आती रही है, अमेरिका पाकिस्तान को खित्ते में सलामती और इस्तेहकाम के लिए एक अहम इत्तेहादी समझता है। ये मुआहिदा पाकिस्तान की इलाकाई दिफाई पोजीशन को मजबूत करने में मददगार साबित होगा और मौजूदा फ़ौजी ताल्लुकात को जारी रखेगा। तो डॉक्टर ज़ीशान, क्या हम इसे अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात में किसी बड़ी बेहतरी की अलामत समझें, या ये महज एक मामूल की देखभाल का हिस्सा है जो पहले से मौजूद फ़ौजी साजो सामान की फ़ालियत को यकीनी बनाता है? और इस मुआहदे का इलाकाई ताकत के तवाज़ुन पर क्या असर पड़ेगा, खुसूसन जब खित्ते में दीगर ममालिक भी अपनी दिफाई सलाहियतों को बढ़ा रहे हैं? जी, ये बुनियादी तौर पर मामूल की देखभाल और तकनीकी मुआवनत का ही हिस्सा है जो पाकिस्तान के फ़ज़ाई असासों की इस्तेदादकार को जदीद तरीन रखने में मदद देगा, जो कि किसी भी फ़ज़ाइया के लिए बुनियादी ज़रूरत होती है। इससे इलाकाई तवाज़ुन में कोई ड्रामाई तब्दीली नहीं आएगी, बल्कि ये पाकिस्तान की मौजूदा दिफाई सलाहियत को बरकरार रखने में मुआविन साबित होगा। ये मौजूदा बेड़े को फ़ाल रखने के लिए एक ज़रूरी इक़दाम है। मैं डॉक्टर आसिफ की बात की तायीद करता हूँ। ये कोई नया असलहा डील नहीं बल्कि मौजूदा असासों की फ़ालियत को यकीनी बनाना है। अमेरिका खित्ते में अपने इत्तेहादियों की दिफाई सलाहियतों को बरकरार रखने का ख्वाह है ताकि वो अपने दिफा के साथ साथ इलाकाई सलामती में भी किरदार अदा कर सकें। ये मुआहिदा अमेरिका की वसीतर हिकमत अमली का हिस्सा है, जहां वो अपने पार्टनर्स की फ़ौजी इस्तेदाद को एक ख़ास सतह पर बरकरार रखना चाहता है ताकि खित्ते में इस्तेहकाम कायम रहे और उसकी अपनी पोजीशन मजबूत हो। अब रुख करते हैं एक माहौलियाती खबर की तरफ जो पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम है। पाकिस्तान के महकमे मौसमियात ने मगरबी लहर और बारिशों के पेश नज़र गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों में ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड्स यानी जी-लॉफ के अलर्ट जारी किए हैं। डॉक्टर आसिफ, ये कितना संगीन खतरा है और जी-लॉफ का अमल क्या होता है और ये किन वजूहात की बिना पर रूनुमा होता है? अहमद साहब, GLOF दरअसल ग्लेशियर्स के पिघलने से बनने वाली झीलों का अचानक फट जाना है, जिससे बड़ी मिकदार में पानी का बहाव नीचे की आबादियों की तरफ होता है। ये एक इंतहाई खतरनाक कुदरती आफत है जिससे शदीद तबाही हो सकती है। पाकिस्तान, जो दुनिया में ग्लेशियर्स के सबसे ज़्यादा ज़खायर में से एक है, मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से इस खतरे से दोचार है।
مغربی لہر اور بارشیں اس عمل کو مزید تیز کر سکتی ہے کیونکہ یہ جھیلوں میں پانی کی سطح کو بڑھا دیتی ہیں۔ اس خطرے کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ یہ نہ صرف جانی و مالی نقصان کا باعث بن سکتا ہے بلکہ ان علاقوں کی پہلے سے کمزور معیشت پر بھی گہرے اثرات مرتب کرے گا۔ انفراسٹرکچر، زرعی زمینیں اور مویشی شدید متاثر ہوتے ہیں۔ لوگوں کا ذریعہ معاش تباہ ہو جاتا ہے اور بحالی کے کاموں میں بہت زیادہ وقت اور وسائل درکار ہوتے ہیں۔ حکومت کو نہ صرف ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے بلکہ طویل مدتی حکمت عملی بھی وضع کرنی ہوگی تاکہ مستقبل میں ایسے نقصانات سے بچا جا سکے۔ اس خطرے کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹر آصف، اس سے نمٹنے کے لیے فوری طور پر کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں اور طویل مدتی حکمت عملی کیا ہونی چاہیے تاکہ مستقبل میں ایسے نقصانات سے بچا جا سکے؟ کیا ہمارے پاس اس خطرے کی مانیٹرنگ کے لیے مناسب ٹیکنالوجی موجود ہے اور ہم اسے مزید کیسے بہتر بنا سکتے ہیں؟ فوری اقدامات میں وارننگ سسٹمز کی فعالیت، مقامی آبادی کو بروقت اطلاع اور محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا انتظام شامل ہے۔ طویل مدتی حکمت عملی کے تحت گلیشیئرز کی مسلسل مانیٹرنگ، GLOF جھیلوں کا باقاعدہ جائزہ اور پانی کے اخراج کے محفوظ راستے بنانے جیسے اقدامات ناگزیر ہیں۔ ٹیکنالوجی کا استعمال یہاں کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے، جیسے سیٹلائٹ امیجری اور ڈرون کے ذریعے مانیٹرنگ کو بہتر بنانا تاکہ پیشگی خبرداری کا نظام زیادہ مؤثر ہو۔ ڈاکٹر آصف کے بتائے گئے تکنیکی اور حفاظتی اقدامات کے ساتھ ساتھ پالیسی سطح پر بھی بہت کام کرنا ہوگا۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے نمٹنے کے لیے قومی سطح پر پائیدار ترقیاتی منصوبے شروع کیے جائیں، بین الاقوامی اداروں کے ساتھ مل کر فنڈنگ کا حصول اور مقامی کمیونٹیز کی صلاحیت سازی پر توجہ دی جائے تاکہ وہ خود بھی ایسے خطرات سے نمٹنے کے لیے تیار رہ سکیں اور کم سے کم نقصان کا سامنا کریں۔ یہ ایک مربوط قومی اور بین الاقوامی کوشش کا متقاضی ہے۔ اب چلتے ہیں عالمی سیاست کی طرف، جہاں ایک اہم اور متنازع فیصلہ سامنے آیا ہے۔ امریکہ نے کانگریس کی منظوری کے بغیر اسرائیل، قطر، کویت اور متحدہ عرب امارات کو $8.6 بلین سے زائد کے فوجی ساز و سامان فروخت کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ڈاکٹر ذیشان، یہ فیصلہ کیا ظاہر کرتا ہے اور اس کے مشرق وسطیٰ اور عالمی سیاست پر کیا مضمرات ہو سکتے ہیں، خاص طور پر خطے کے استحکام کے حوالے سے؟ احمد صاحب، یہ اقدام بظاہر امریکی صدر کی انتظامیہ کی جانب سے مشرق وسطیٰ میں اپنے اتحادیوں کو مضبوط کرنے کی ایک کوشش ہے۔ کانگریس کو نظر انداز کرنا ظاہر کرتا ہے کہ انتظامیہ اس ڈیل کو فوری طور پر حتمی شکل دینا چاہتی تھی۔ اس کا ایک بڑا مقصد ایران کے بڑھتے ہوئے علاقائی اثر و رسوخ کا مقابلہ کرنا اور ان ممالک کی دفاعی صلاحیتوں میں اضافہ کرنا ہے۔ تاہم اس سے خطے میں اسلحے کی دوڑ بھی تیز ہو سکتی ہے، جس کے نتائج غیر مستحکم کن ہو سکتے ہیں۔ بالکل درست۔ امریکی قانون میں ایسی صورتحال میں صدر کو ہنگامی اختیارات حاصل ہیں، جہاں وہ قومی سلامتی کے پیش نظر کانگریس کی منظوری کے بغیر فوجی فروخت کی منظوری دے سکتا ہے۔ یہ فیصلہ مشرق وسطیٰ کی پیچیدہ جغرافیائی سیاسی صورتحال اور امریکی خارجہ پالیسی کے ایک اہم پہلو کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ ڈیل نہ صرف امریکہ کے دفاعی صنعت کے لیے منافع بخش ہے، بلکہ یہ خطے میں امریکی اثر و رسوخ کو برقرار رکھنے اور اپنے اتحادیوں کو مطمئن رکھنے کا بھی ایک ذریعہ ہے۔ ڈاکٹر آصف، کانگریس کی منظوری کو نظر انداز کرنے کے کیا خطرات ہیں اور اس سے علاقائی استحکام، خاص طور پر ایران کے تناظر میں کس طرح متاثر ہو سکتا ہے؟ کیا ایسے یک طرفہ فیصلے خطے میں کشیدگی کو مزید بڑھا سکتے ہیں اور امریکی ساکھ پر بھی اثر ڈال سکتے ہیں؟ اس میں کئی خطرات ہیں۔ کانگریس کا نظر انداز کرنا امریکی جمہوری عمل میں شفافیت اور چیک اینڈ بیلنس کو کمزور کرتا ہے۔ اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ اہم دفاعی معاملات میں عجلت بڑھتی جا رہی ہے، جس کے دور رس نتائج ہو سکتے ہیں۔ علاقائی طور پر یہ اسلحے کی ایک نئی دوڑ کو جنم دے سکتا ہے، خاص طور پر ایران کو مزید اشتعال دلائے گا، جو پہلے ہی خطے میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے اقدامات پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ یہ ایک خطرناک سلسلہ شروع کر سکتا ہے۔ ڈاکٹر آصف نے بالکل درست کہا۔ یہ فیصلہ نہ صرف علاقائی عدم استحکام کا باعث بن سکتا ہے، بلکہ امریکہ کے اپنے اتحادیوں کے ساتھ تعلقات میں بھی تناؤ پیدا کر سکتا ہے، جہاں بعض ممالک ایسے اقدامات سے اپنے قومی مفادات کے لیے خطرہ محسوس کر سکتے ہیں۔ طویل مدتی میں یہ علاقے میں پراکسی جنگوں اور کشیدگی میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے، جس کا اقتصادی اور انسانی نقصان بہت زیادہ ہوگا۔ یہ ایک پیچیدہ صورتحال ہے جس کے اثرات وسیع ہوں گے اور خطے کے لیے نئے چیلنجز پیدا کریں گے۔ ناظرین، آج کی گفتگو سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ عالمی دفاعی معاہدے،
ماحولیاتی چیلنجز اور بین الاقوامی سیاسی فیصلے ہمارے خطے اور دنیا پر گہرے اثرات مرتب کرتے ہیں۔ ہمیں ان تمام پہلوؤں پر گہری نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر آصف علی اور ڈاکٹر ذیشان حیدر، آپ دونوں کا آج کی گفتگو میں شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ آپ نے بہت قیمتی تجزیہ پیش کیا۔ اگر آپ تازہ تجزیوں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلے ہفتے۔ خدا حافظ۔